أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. سورة الفلق 30 پارے کے سورتوں میں سے ایک ہے. یہ سورہ مبارکہ ہجرت سے پہلے نازل ہونے والے سورتوں میں سے ہیں, اور بعض روایت میں آتا ہے کہ یہ مدینہ منورہ میں نازل ہونے والے سورتوں میں سے ہیں. اس سورہ مبارکہ میں ایک رکوع 5 آیتیں, 30 کلمات اور 74 حروف ہیں. اس سورہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس مضمون کو بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ مکہ معظمہ میں یہ دونوں سورتیں جن حالات میں نازل ہوئی تھیں وہ حالات یہ تھے کہ اسلام کے دعوت کے شروع ہونے کے ساتھ ہی ایسا محسوس ہونے لگا جیسے گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیڑوں کے چتے میں ہاتھ ڈال دیا ہے. جون جون آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت پھیلتی گئی, کفار قریش کے مخالفت بھی شدید تر ہوتی چلی گئی. جب تک ان لوگوں کو امید رہی کہ شاید وہ کسی طرح کے سودے بازی کر کے یا بہلا پھسلا کر آپ کو اس کام سے باز رکھ سکیں گے, اس وقت تک تو پھر بھی عناد کی شدت میں کچھ کمی رہی. لیکن جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس طرف سے بالکل مایوس کر دیا کہ آپ ان کے ساتھ دین کے معاملے میں کوئی مصالحت کرنے پہ آمادہ ہو سکیں گے, اور سورہ کافرون میں صاف صاف ان سے کہہ دیا گیا کہ جن کی بندگی تم کرتے ہو ان کی بندگی کرنے والا میں نہیں ہوں, اور جس کی بندگی میں کرتا ہوں اس کی بندگی کرنے والے تم نہیں ہو, اس لیے میرا راستہ الگ ہے اور تمہارا راستہ الگ ہے. تو کفار کی دشمنی اپنے پورے عروج پر پہنچ گئی. خصوصیت کے ساتھ جن خاندانوں کے افراد مردوں یا عورتوں میں سے نے اسلام کو قبول کر لیا تھا ان کے دلوں میں تو حضور کے خلاف ہر وقت غصے کے شدتیں سلگتی رہی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں خفیہ مشورے کیے جاتے رہے کہ کسی وقت رات کو چھپ کر آپ کو شہید کر دیا جائے تاکہ بنی ہاشم کو قاتل کا پتہ نہ چل سکے اور وہ بدلہ نہ لے سکے. آپ کے خلاف جادو ٹونے کیے جا رہے تھے تاکہ آپ یا تو وفات پا جائیں یا سخت بیمار پڑ جائیں یا دیوانے ہو جائیں. شیاطین جن اور انس ہر طرف پھیل گئے تھے تاکہ عوام کے دلوں میں آپ کے خلاف اور آپ کے لائے ہوئے دین قرآن مجید کے خلاف کوئی نہ کوئی وسوسہ ڈال دے, جس سے لوگ بدگمان ہو کر آپ سے دور بھاگنے پہ مجبور ہو جائیں. بہت سے لوگوں کے دلوں میں حسد کی آگ بھی جل رہی تھی کیونکہ وہ اپنے سوا یا اپنے قبیلے کے کسی آدمی کے سوا دوسری کسی شخص کا چراغ جلتے نہ دیکھ سکتے تھے. جیسے کہ ابو جہل, جس بنا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفت میں حد سے بڑھ گئے تھے, اس کی وجہ وہ خود بیان کرتا ہے کہ ہمارا اور بنی عبد المناف یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا باہم مقابلہ تھا. انہوں نے کہنے کھلائے تو ہم نے بھی کھلائے, انہوں نے لوگوں کو سواریاں دی تو ہم نے بھی دی, انہوں نے لوگوں کو عطیے اور تحفے دیے تو ہم نے ان سے بڑھ کر دیے. یہاں تک وہ اور ہم جب عزت اور شرافت میں برابر کے ٹکر کے ہو گئے تو اب وہ کہتے ہیں کہ ہم میں ایک نبی ہے جس پر آسمان سے وحی اترتی ہے, بھلا اس میدان میں ہم کیسے ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ خدا کی قسم ہم ہرگز اس کو نبی نہیں مانیں گے اور نہ ان کا تصدیق کریں گے. ابن حشام کے جلد اول میں یہ واقعہ نقل ہے.
ان حالات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا گیا کہ ان لوگوں سے کہہ دو کہ میں پناہ مانگتا ہوں طلوع صبح کے رب کی، تمام مخلوقات کے شر سے، رات کے اندھیرے اور جادوگروں اور جادوگرنیوں کے شر سے، اور حاسدوں کے شر سے، اور ان سے کہہ دو کہ میں پناہ مانگتا ہوں انسانوں کے رب، انسانوں کے بادشاہ اور انسانوں کے معبود کے ہر اس وسوسہ انداز کے شر سے جو بار بار پلٹ پلٹ کر آتا ہے اور لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، خواہ وہ شیاطین جن میں سے ہو یا شیاطین انس میں سے۔ چنانچہ اسی ضد، حسد اور عناد کے وجہ سے ایک یہودی تھے، لبید ابن عاصم، جب وہ اپنے مجلسوں سے فارغ ہو کر اپنے گھر کی طرف لوٹتے تو اپنے گھر میں بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف باتیں اس کے زبان پہ رہتی اور گھر والوں کے سامنے بھی اس کا اظہار کیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے ان کے گھر میں جو بیٹیاں تھیں ان کے دلوں میں بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حسد کے آگ بڑھک اٹھی۔ اب ان خواتین سے اور تو کچھ نہ ہو سکا، انہوں نے کسی طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں کام کرنے والی خاتون سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک اور داڑھی کے بال حاصل کیے اور ان پہ جادو کر کے ایک کنویں میں ایک پتھر کے نیچے دبا دیے گئے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ حسد کی وجہ سے ان خواتین کی کی ہوئی جادو کا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو اثر ہوا وہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی لحاظ سے کمزور ہونے لگے اور ساتھ دنیاوی معاملات میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھول جایا کرتے تھے، لیکن اس بات سے یہ نتیجہ ہرگز نہیں نکالنا چاہیے کہ جادو کے اثر کی وجہ سے وحی کی ذمہ داری بھی متاثر ہونے لگی، اس لیے کہ جادو شیطانی عمل ہے اور شیطانی عمل رحمانی فریضے کے راستے میں رکاوٹ نہیں بن سکتا۔ جہاں رحمانی اعمال ہوتے ہیں وہاں شیطانی وسوسے مان پڑ جاتے ہیں، لہذا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے ذمہ داریوں کی ادائیگی میں کوئی کمی نہیں کی اور نہ اس پر کوئی فرق پڑا، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی لحاظ سے، جیسے کہ آپ غزوہ احد میں زخمی ہوئے تھے، اسی طرح اس کے اثر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پہ ہوا تھا، اسی طرح کا اثر اس جادو کا بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پہ ہونے لگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو فرشتے بھیجے، ایک فرشتہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سرانے کھڑا رہا اور دوسرا پاؤں کی طرف۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں ان کی گفتگو کو تو سن رہا تھا، میں نے میرے آنکھ کی بنتی لیکن میرا دل اور دماغ بیدار اور ہوشیار تھا۔ وہ ایک فرشتہ دوسرے سے کہنے لگا کہ بھئی ان صاحب کو کیا ہوا، تو وہ دوسرا اس کو بتانے لگا کہ بھئی ان پہ جادو کر دیا گیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں ان کو